Tarih doğru söylüyor. Dolayısıyla muhtakir muhtakir. Ta dünya ke makam-e Muhammed ve âl-e Muhammed'e samjhan mein na chadne jo sabab khud sarkar-e risalat mahakim farmaya. Huzur ati farmayo anna madinatul ilm waliyun babwa. Aao ilm jo shahar hai ai ali un jo darwazo. Awha ji badnasibi aaye. جو اواں گھر کے چھٹے محمد و آل محمد کے سمجھن کی کوشش کی ہے ہانے اواں گھر بدر ہے اساں روضہ رسول کی زیارت کی اواں چہو تو شرک اساں تعظیمن آئمہ معصومین کی گھرن کے بوسو دینو اواں چہو شرک اساں یا رسول اللہ مدد کیو یا علی مدد کیو تو اواں چہو شرک غور کرن دیو تے اواں دی شرک شرک دی آواز وچن لگو تے تم تے ہانے روزن تے نہ ونجو درن کے بوسا نہ جو انہاں کو مدد طلب نہ کرو انہے کرے جو ہی فوت تھی چکا ہے ہی مٹی میں دفن تھی چکا ہے ہانے یو ہے اواں جو عقیدو او جے کنے یو اواں جو عقیدو ہے تب اواں جناب ابو ہریرہ کے کیڑے عقیدے میں دفن کرو جناب ابو ہریرہ کا روایت ہے کہ کدی اسی سب صحابہ رسول اللہ کی صحبت میں ویٹھا تھا حضور نے فرمایا تک جے کو سجدو پروردگار آدم کے فرشتن کا کرایو وہ سجدو آدم کے نہ ہو کرایو گو یہ کہی ابو ہریرہ کہے تو رسول اللہ جن خاموش تھی جب کافی دیر تک کہ صحابی کو سوال نہ کیو تاں اسی فکر ای ہتھ بھی چون لگا یا رسول اللہ تو انہیں سجدے میں کیر مراد ہو تو حضور اجر مکھے دسی مسکرائے فرمایو ابو ہریرہ انہیں سجدے ماں اچھا جو نور مرادو تب مکھے چون کی اجازت جو تکیتو سجدو پروردگار آدم کے فرشتن کا کرائے ہو وہ سجدو آدم کے نہ ہو کرائے ہو وہ سجدو نور محمد و آل محمد کے کرائے ہو تب وہاں ہوتے حق سب ادھی عالم تصور میں رسول اللہ کا پوچھا دو کہ یا رسول اللہ جن کا جہت پروردگار اہاں جے نور کے سجدو کرائے سے چاہے ہو تب وہ اہاں جے نور کے رکھی سبنی فرشتن کے حکم کرے ہو وہ سب اہاں جے نور کے سجدو کرو ہی اچھا وہ مٹی جے پیکر میں اہاں جے نور کے لکھائے سجدو کرائے ہو کدے عالم تصور میں رسول اللہ جو جواب آیا قائم خان بے وقوف نہ تھی جے کدے پروردگار خالص نور کے سجدو کرایا تا دنیا وارن جے لے یہ دلیل پر جی ونے ہا تا جے سائیں نور خالص رہے جے سائیں نور خالص رہے اواں تعظیم کرو ائی جے نور مٹی میں ہلو ونے تا اواں نے جی تعظیم نہ کرو انہی کرے پروردگار پیرے جی آدم کے سجدو کرائے یہ فیصلو نہیں کرو تا جے کنے نور خالص ہو جائے تب قابل تعظیم ہے ائی جے کنے مٹی میں ہو جائے تب